نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تؤسر وتمم بالخير ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم حمد و ثنا اللہ تعالی سکون بیشند درود و سلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اسی زن مسلسل موضوع چلان چھ گناہ اور امیک اثرات. تو از کی سیا درس اندر چھ اش بانون گناہ ہند کیا اثرات چھ انسان سندس دین اس پر. ہر کون چیز اش پنن پنن اثر آسان. ات پر نیکی اثر چھ خیر تو صدقات کرنا سا اثر چھے اتھے پر چھے گناہ نید اثرات دیا سا گناہ نید اثرات دیم انسان سندس دین اس پیٹھن چھے انسان سندس ایمان اس پیٹھن چھے تیمو اثرات و اندر چھے گوٹنوں کا اثر کہ یہ اک انسان گناہ کران چھے گناہ سیتھن چھے گناہ گوید گتھا مطلب وہ یہ کہ یہ اک انسان گناہ کری یہ گناہ چھے بے کی گناہ سبب بنا یت پٹ سلفی صالحینو بیان کرمت چھ ان من عقوبت السیئات السیئات بعدها و ان من ثواب الحسنات الحسنات بعدها گنہ سزا چھ کی گنہ پچ گنہ ہوا کر اور نیکی ہن ثواب چھ کی نیکی پچ بیا نیکی ہوا کر اخ انسان یلی گنہ کران چھ امی گناہ کی وجہ سیتھن چی یہ بیاق گناہ کرا ام سیت قدم چی باقی ان گناہن کو نیرا اور یشی ایکی گناہ پر بیاق گناہ بیاق گناہ بیاق گناہ یشی تیتھان گناہن اندر مبتلا گسان کی پت چی امیس انسان اس یمو گناہ نشن چھڑکار حسل کرنو مشکل گسا اور یشی یمنی گناہن اندر مبتلا گسا اور یہ تے پر چی انسان سے نیکی یل آپ انسان نیکی کران چی نیکی اخ نیکی چی بے کی نیکی جنم دیوا اخ فرما برداری چی بے کی فرما برداری جنم دیوا یوتن تان کی نیکی کرن ایمس انسان سن لازمی صفت بنان اور ایتھے پر چی معاشی ایتھے پر چی گناہ اخ گناہ بے کیس گناہ جنم دیت یہ انسان چی یمن گناہ نیند عادی بنان اور یہ انسان سن یہ گناہ کرن چی ایمس فطرت بنان اس لئے ایک اس مسلمان اس پر واجب ایک اس مسلمان اس پر اللہ تعالیٰ سنز اطاعت اس تو فرما برداری کونی مسلمان اس پر اللہ تعالیٰ اس بار بار منگن رب العالمین ایمان بنا اور میانی دل زینت انسان اس پر اللہ تعالیٰ اس منگو رب العالمین منشن کر ناپسند کفر اسیان فسوق بے بنا میں نیک لوکو اندر گناہ نقصانات یمزن چی تیمو نقصان و اندر چی بول اک نقصانی تی اک انسان چی گناہ کی وجہ سیتن نیکی نش رکاونی یوان اور یچی نیکی نشن فرما برداری نشن محروم گتا اگر میں گناہ اس امی علاو بدل کا سزا آس ہی یہ اک سزا چی انسین خطر کفی کہ اخ انسان چھ گناہ کریت نیکی نشوکاون یوان اور یہ چیز ہی انسان سنجز دین اس پر نقصان آسن خطر کفی اخ کا گو معاسی گناہ یمزن چھ یم چھ انسان اس نیکی نشن محروم کرا گناہ چھ ایکس انسان اس نیک آمالن ہنز وز چٹت سنا
یہ ایکس انسانس منقطع کران تیمو رسرو نش نیکیو نشن یس انسان یسان چ بکر نیکی اور گناہ نقصان چ دینس پٹ ہیتی گناہ ش سبب بنان ایکس بندس ایکس انسان سنگ ذلت رسوئی ہن یہ انسان چ ربس نش رسوا گسا رب سی یوت نی کہ یہ انسان چ پنن نظرن اندر تی گرا اس پہ حسن بصری رحمہ اللہ تمو بیان کرمت ہارو علیہ فاسوہ ولو ازو علیہ لاسمہم یم گئی یمو کر یمو مشرو اللہ تعالی یم گئی اللہ تعالی سنگ نظر اندر تیر زلیل تو رسوا اور یمو لج اللہ تعالی سنگ نافرمانی کر اگر یمن عزت آسی اللہ تعالی سن دربار اندر اللہ تعالی تھایا یمن امی برائی نشن محفوظ مطلب گو کہ اخ انسان چھ یہ چھ ذلت رسوئی ہن سبب بنانے مس انسان چھ گناہ کر امس انسان چھ یہ چھ اللہ تعالی نزدیک ذلیل رسوا اور یمس انسان اللہ تعالی ہی رسوا کرے اللہ تعالی ہی ذلیل کرے دنیا لوگ گیسن جمع تمس دمو عزت ہرگز تی میل نہ تمس عزت کیاز کہ رب العالمین جو قران کریم اندر بیان کران و من یحن اللہ فما له من مکرم یمس اللہ تعالی ذلیل کرے یمس اللہ تعالی رسوا کرے تمس ابن عزت دیت کہیں بعض اوقات اخ شریر انسان گناہگار انسان یہ پنی شر سے لوکن اندر نظر اندر چھ امسن خوف آسا لوگ چھ ظاہرن امس عزت کران احترام کران مگر تہندن دلن اندر چھ امسن نفرت آسا لوگ اگر چھ کہ امسن دی خوف امسن دی روب کی وجہ سے ظاہری عزت احترام امس کران چھ مگر حقیقتن چھ تہندن دلن اندر امسن حقارت آسا حقیقتن چھ تم لوگ امس واریہ ذلیل تو رسوا کرا اور تمن چھ امس سیتن کن تہ قسمک عزت احترام تو کن تہ قسمک محبت آسان اور گناہ یم زن گناہ ہند اثرات چھ ایکس انسان سند دینس پیٹھ ہیتی اخ انسان چھ گناہ کری تی چھ اللہ تعالی سندس رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہندس لعنتک مستحق بنا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر واریہن لاکھن بڑن گناہن پیٹھ لعنت اخ انسان چھ گناہ کران یم گناہ چھ مختلف لاکھ تی بڑ تی اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چھ بے شمار گناہن پیٹھ لعنت کرمت یل اخ انسان سو گناہ کران چھ یاد گناہ اس پیٹھ لعنت کر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم گو اخ انسان چھ پنن پان تک لعنت اسند شامل کرا اللہ تعالی تین اس تمام محفوظ سانن والدین محفوظ سانس اہل عیال اس محفوظ اور یمن گناہن پیٹھ لعنت کر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کہن گناہن کر بیت نسن تذکر تاکہ اس روزو یتو گناہ نشن دور پرہیز کرو تیمو گناہ نشن یمن گناہن پیٹھن لعنت کر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر لعنت سود کھن ویلس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر لعنت یس سود خطر ذمہ دار روز یس گواہ روز یس لیکھت یمس کتی بیتی چھ اخ لعنت اندر شمار اور یم ساری فرمائے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چھ برابر اخ اندر دوہا کی گزرے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور وچھ گروہ چھ ایکس جانورس ایکس اونٹس ایکس خرس تم سن بوت چھ دادا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لعن اللہ الذی وسمہ لعنت تمس انسان اس پٹھن یم امی جانور سن بوت وسم کر یم ایم سن جسم یم ایم سن یہ بوت داغو اور اتھے پٹھ کر لعنت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تمی شخص اس یو شخص سن کران چی اور سوچ اخ پھول نیمان چوری اور اخ پھول چوری پٹھن جسو پانو اتھ سنان چٹن یوس اخ راز چی نیمان چوری اور یہ راز چوری نینس پٹھن چی پانو اتھ سنان چٹن امی شخص اس پٹھ کر لعنت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر لعنت تمس انسان اس یوس غیر اللہ خطر زباہ کئی
رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر لعنت تیمی شخصس یس بدعتیس پناہ دی یس تیمی شخصس پناہ دی یمس پیٹن حد ثابت گسان چی اور بیاغ انسان چوس حد لگ نشن بچاوا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر تیمی شخصس لعنت یس والدین لعنت کران یس مالیس ماج لعنت کران نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر تیمی شخصس لعنت یوس شخص زمینک نشانات بدلاوان تبدیل کران امس پٹ کر لعنت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم لعنت کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تمن مردن یم زن نز مشابہت اختیار کران تمن زن یم مردن نز مشابہت اختیار کران لعنت کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم شراب شراب چن ویلس چانان ویلس کنن ویلس ہن ویلس امیو کی رس نچوڑ کرن ویلس تلن ویلس تلناون ویلس اور امیو قیمت کھن ویلس تمام پٹ کر لعنت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تمی شخص پٹھن تی آئی لعنت یس شخص کنسی جانورس بند کرت اور امی چھ نشان بناوان لعنت کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تیمی شخصس یس مصور یس جاندار جانورن جاندار مخلوق شکل صورت بناوان اور لعنت کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تیمی شخصس یس مالش لکھ گئے یس ماج لکھ گئے لعنت کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تیمیس شخصس یوس سو عمل کری یوس قوم لوط چ عمل نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر تمن مستوراتن تی لعنت یم مستورات بار بار قبرن ہن زیارت کران تمن لوکن یم قبرن پٹھن چراغاں کران یم قبرن مسجد بناوان یم قبرن پٹھن شمع تراوان سورج تراوان اور تمن پٹھ کر لعنت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تمی زن پٹھن تی آئی لعنت کرنے یم پنس خاندار سن بستر ترک کر اور پنس خاندار سن دو روز تم تم گزر رات اور امس پٹھن چی فرشتن ہنز لعنت اور یم انسان پنس بھائیس کن ششتر سیتن اشار کر کن سلاح سیتن اشار کر امس پٹھن تی آئی لعنت کرنے اللہ تعالیٰ کر پنی کتاب اندر تمی شخصس تی لعنت یم اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ سندس رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایزاد تکلیف آتو یم انسان دنیا سندر فتن تو فساد تل یم انسان اللہ تعالیٰ سید کرمی تی واد فٹرائی اور تمی شخصس پیٹھن تی لعنت یم اس حکم آم کی چو جو رشتی چی رشتی چٹان امس پیٹھن چی لعنت اور تم شخص تی چی لعنت ایک مستحق یم اللہ تعالیٰ سند ہدایت اللہ تعالیٰ سے نازل کرمیت آیات بینات چھپاوان اور یمس انسان اس لعنت آئی قرار دن یمی شخص اس لعنت پی یمو گناہوں کی وجہ سیتن اور یمی شخص اس اللہ تعالیٰ تا اللہ تعالیٰ سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم لعنت کری گو امیک مطلب کی تیمیشن اللہ تعالیٰ تا اللہ تعالیٰ سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم یمن چیزن پر رویز کے امیچ اللہ تعالیٰ سن ناراض گی اکل من چی سوی انسان یس انسان یمو معصیت و نشن دور روز اکل من چی سوی انسان یس پنن پان امی لعنت نشن بچائی اور امی لعنت نشن پنن پان بچاون وول چھ سوئی انسان یس یمو تمام گناہو نشن پرہیز کے یس انسان ہر کنی گناہ نشن پنن پان محفوظ تھی اللہ تعالیٰ از گچھ منگن بار بار رب العالمین ہر شر نشن تھا محفوظ یمو گناہو نشن تھا محفوظ یم لعنت ایک مستحق اللہ المستعان اللہ تعالی ہی چھ مددگار اور تم سی پر اس مدد منگن سوئی ہے کہ یمو گناہو نشن یمو سیئات یمو لعنت نشن محفوظ تھی گناہ نند اثرات یم انسان سند دینس پٹھن تمو اثرات سو اندر چھ اثر اخ انسان چھ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہندی دعائی خیر نشن محروم گژھان
اخ انسان چی فرشتن ہندی دعائے مغفرت نشن محروم گژھن اللہ سبحانہ و تعالی ان کو پنج سٹچس نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم کہ تم کرن مومن مرد مومن مستوراتن ہند خاطر مغفرت دعا اور فرشتہ تش مومنن ہند خاطر آسان مغفرت دعا کر اللہ تعالی چھ قران کریم اندر بیان کران یمن فرشتن متعلق الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تك السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم یمن آیات مبارکن اندر چھ رب العالمین فرشتن ہند دعا کورمت ذکر تم فرشتے یم اللہ تعالی سند عرش تلچ یم اللہ تعالی سندس عرشس ایندی پت تم چھ آسان پنس رب سند حمد و ثنا بیان کران تم چھ اللہ تعالی اس پٹ ایمان انا او تم چھ آسان مومنن ہند خاطر مغفرت دعا کران تم چھ مومنن ہند خاطر دعا آسان کران رب العالمین یمن کر مغفرت رب العالمین ایم بچاؤک عذاب جہیم نش ایم کروک جنت تمن جنت اندر داخل ایم ہمیشہ ہمیشہ روزن وال جنت اور یس انسان برے نشن بچاؤنا آو ایم سی انسان سن قدرش اللہ تعالیٰ سن رحمت عظیم کامیبی چھ ایم سی انسان سن قدر گو فرشتن ہن دعا چھم تمن مومننی ہن قدر یم توب کرن وال یم اللہ تعالی سندی کتاب ہند متبی چھ پیروکار چھ یم رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہند سنت چھ پیروکار تمن انسانن میلے اللہ تعالی سندس رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہند دعا تم چھ مستحق یمن فرشتن ہند امی دعا اور یس انسان گناہن اندر ونی مبتلا چھ یس انسان ایمان نشن محروم چھ یس کفرس اندر گو مبتلا تمس پزن کتن تہ تما تھونی کہ میتما میلے اللہ تعالی سند رسول سن دعا یا میتما میلے فرشتن ہن دعا اک انسان چھ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم متعلق بڑ توقع تھا مگر یہ انسان چھ آسن تمس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نافرمان یہ کت پچ ممکن اک انسان یہ کر نبی سن نافرمانی اور یہ کری نبی سنن سنتن از نافرمانی مخالفت اور پتا سے توقع یہ تھا کہ میں کری سفرش نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تین سفرش برحق تیم کرن پنین امت کن افرادن سفرش اللہ تعالیٰ کرن اشت سا سفرش عطا اور دنیا سندر شی تیہن دعا کہ پنین یمن امتین ہند خدر رب العالمین یمن کر مغفرت اور یم چھ تیمہ یمو اللہ تعالیٰ سپڑ ایمان یمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہند سنت اتباع پیروی کر اسلام مومن اس پاس بڑ شوق تھون اور امس پاس نیکی تو فرما برد ایمان اس اندر ذاتی حاصل کریں پنن ایمان مضبوط بناون اور امس انسان اس میں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرشتن دعا ون اس انسان ایمان اس وقت ترک کرے یہ ایمان اس وقت ترک کرن ولس انسان سند خاطر چھ امی دعا نشن محرومی اللہ تعالی دین اس تم نشن نہ جان گناہ نید اثرات چی دین اس پیٹ یمتی کہ معاسی یزنی گناہ کرن وول چی یم گناہ چی اللہ تعالیٰ مشران اک سبب بنا اور یلی اخ بند اللہ تعالیٰ مشراوان چی امیس انسان چی یہ سزا بنا اللہ تعالیٰ چی امیس پانون پانی مشراوان اور یلی اللہ تعالیٰ بند اس مشراوان یہ اللہ تعالیٰ سن بند اس مشراون چھ چھ بڑ بار ہلاکت اور یلی یہ موقع ایمان چھ امس انسان اس پزن پت نجات چھ کہن کی امید تھا اللہ تعالیٰ ان کو قرآن کریم اس اندر ذکر وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهِ تِمَا لُوْكَنِهِ مُبَنُوا
یمو اللہ تعالی مشروع امی بریٹیمس آیت اس اندر کور اللہ تبارک و تعالی مومنن حکم اللہ تعالی اس کھوسنو یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو اللہ تعالی اس کھوچو والتنظر نفس ما قدمت لگت ایک سنا انسان اس پیز وچون کی سکیا چی پگا خطر سوزا وَاتَّقُوا اللَّهَ اللَّهُ تَعَالَى اسْكُوتُ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ بیشک اللہ تعالی چھ با خبر یہ کیا چھ تو عمل کرن ات آیت مبارک سندر کو دوئی لٹی تقو ذکر رب العالمین تقوا یعنی اللہ تعالی اسکوتن تقوا یعنی اللہ تعالی سینن احکامن پہ عمل کرے تقوا اللہ تعالی سینن منع کریم دن چیز نشن دور روزن یہ تقوا یہ گئی پرہیز گری اور یس انسان یہ تقوی اختیار کران چی تقوی چی امیس خرس کنیوان یہ تقوی چی امیس نیکی کنیوان اور سویت قرب العالمین منح ولا تکونو کالذین نسو اللہ تمن لوکنی مبنیو یمو اللہ تعالی مشروع فانساهم انفسهم اللہ تعالی ہن مشرے یم پنن پانا یمن مشنا اولئک هم الفاسقون اور یہ میں گئے فاسق اللہ تبارک و تعالی ان چی یہ آیت مبارک سندر اسی خبر دیت من کہ یس انسان تقوی ترک کران چی یس انسان اللہ تعالی سن احکام ترک کئی یہ چی سبب بنا انسان چی انسان چی پنن پانی مشید گسا انسان چی نن پنن پانی یاد وزان بکت چوس اور اللہ تعالی مشراون مطلب گو یہ ہوئی کہ اللہ تعالی سن احکام مشراون اللہ تعالی سن دین احکامن پیٹن عمل کریں اللہ تعالی سن منع کرمی تن چیزن پیٹن عمل کریں اور انسان چی یہ لیے گناہ کران چی وہ امی مطلب چھ حکم کان ترک کر آخ انسان چی شراب چوان گو یہ اللہ تعالی سن منع کرمی تن چیزن پیٹن عمل کر امی سوس امی چھن دور روزر گو امیس انسان رود گفل امیس مشروع ام مشروع اللہ تعالی سن دی حکم اور یس انسان اللہ تعالی سن دی حکم مشراوان چی اللہ تعالی شی امیس انسان اسی سزا دیوان کہ امیس پنن پان کی مشید گسا امیس پنن روزان یاد کی بکت آوز بکت گوس اور میں کیا شکر انسان چی سوری مشید گسا اللہ تعالیٰ سمگو اللہ تعالیٰ دینے سے ہی سمجھنو توفیق یہ شی عقل من چھ سو انسان کہ یس انسان یم چھ ارزی دنیا چیم لذت دنیا کیم عش آرام اور یم ارزی چیزوں کی وجہ سے گوسن اخ انسان اللہ تعالیٰ سن احکام شراؤن کی ارزی یم زن چیز سے ارزی چیز زندہ چھ ارزی چیزوں نشن گوسن اخ انسان ابدی تہ ہمیش وزن نعمت فراموش کرن کے اش اخ انسان دنیا کی معمولی لذت کیو موجو یہ آخرت کی ہمیش واجی لذت چھ انسان مشراوا امی چھ پرد پیوان انسان سن عقل پٹھن ات پٹھن شعرن ونمو چھ احلام نوم او کذل زائل یم چھ اپز خواب یا یم چی سو سائی یوزن زیل گسن وول چی ان اللبیب بمثلها لا یخدعو لبیب اکل من سو چنی یہ تو چیزوں نشن دوخل کیوان کی اس لیچ اکل من سنی خطر لازم یہ کی اکل من یہ کہ اللہ تعالیٰ سن ذکر یہ کہ اللہ تعالیٰ سن یاد اللہ تعالیٰ سن ذکر یاد کرن گو اللہ تعالیٰ سن احکامن پیٹھن عمل کرن اللہ تعالیٰ سن منع کرمی تو چیزوں نشن دور روزن اللہ تعالیٰ سمنگو اللہ تعالیٰ دین صحیح سمجھن توفیق صحیح اس پر عمل کرن توفیق وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین